वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और व्यूज़, अभी हम आपके साथ एक बहुत अहम मौजू डिस्कस करने वाले हैं। नादरा से 27 लाख पाकिस्तानियों का डेटा जो है वो चोरी किया गया है। ना सिर्फ ये डेटा चोरी हुआ है बल्कि आगे इसको बेच भी दिया जा चुका है। ये कैसे मुमकिन हुआ कि नादरा जैसा इदारा, पाकिस्तान का बहुत बड़ा इदारा जहाँ पर आम शहरियों, पाकिस्तान के तमाम शहरियों का डेटा जो है वो यकजा किया जाता है और तमाम इंफॉर्मेशन जो होती है किसी भी एक इंडिविजुअल की वो नादरा के पास होती है। यहाँ से डेटा चोरी होना और आगे बेचा जाना, इसमें फ़ायदा क्या होता है, किसको फ़ायदा होता है और नादरा जैसे इदारे ने कहाँ गफलत बरती और क्या इनके अपने ऑफिशियल्स अंदर इन्वॉल्व थे जिनकी मदद से ये डेटा जो है वो लीक हुआ, चोरी हुआ। इस पर आज हम जानने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ डेटा रिकवरी स्पेशलिस्ट जिमी राजपूत इस वक्त शो में मौजूद हैं। जिमी, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस। सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगी, नादरा जैसा इतना बड़ा इदारा जिसके पास पाकिस्तान के तमाम शहरियों की डिटेल्स मौजूद है, कैसे, कहाँ पे गफलत बरती गई कि नादरा जैसे इदारे से आम शहरियों का डेटा चोरी हो गया? थैंक यू सो मच। गुड मॉर्निंग लाहौर। और आप बात कर रहे हैं नादरा की, तो अगर हम दूसरे इदारों की बात करें तो वो भी, अगर हम पास्ट में देखें तो उनके सिस्टम्स पे भी अटैक होते हैं। तो नादरा एक ऐसा इदारा है जहाँ पे हर एक पाकिस्तानी का, हर शहरी का रिकॉर्ड होता है। आईडी कार्ड नंबर, फैमिली ट्री, एड्रेस या फिर उसके पासपोर्ट वगैरह का डाटा, उसकी जो एक्टिविटीज़, रिन्यू कि कितनी बार आईडी कार्ड रिन्यू हुआ। तो अगर हमारा सारा डाटा उनकी डाटाबेस में है और वो चोरी हो जाता है, अगर पता चलता है कि 27 लाख लोगों का डाटा नादरा के डाटाबेस से ही चोरी हो गया। तो ये 3 शहर हैं, मुल्तान, पेशावर और कराची, जहाँ के लोगों का डाटा चोरी हुआ है। तो कल मैं इस केस को केस स्टडी कर रहा था तो मुझे पता चला कि वो डाटा आगे बिक भी गया है। तो पहले वो दुबई गया है, फिर अर्जेंटीना और रोमानिया में वो सेल भी हुआ है। अब सवाल ये है कि हैकर्स जो इस डाटा को चोरी करते हैं उनको इससे क्या फ़ायदा होता है? जी, मैं यही आने लगी थी इसी सवाल पर कि जितने भी हैकर्स हैं, जो भी ये डाटा चोरी करते हैं, उनको क्या फ़ायदा क्या होगा कि मतलब मेरा अगर डाटा है, मेरा नाम, मेरी डेट ऑफ बर्थ, मेरी तारीख़ बर्थ लोकेशन, मेरा पासपोर्ट नंबर, एक दूसरे बंदे को उससे क्या फ़ायदा होगा? अब सारा कुछ तो आपने खुद ही रिपीट कर दिया ना कि डेट ऑफ बर्थ भी, आईडी कार्ड नंबर भी, ये चीज़ें। तो अगर ये चीज़ें किसी हैकर के हाथ लगती हैं तो वो सोचें कि वो आपका फ़ेक बर्थ सर्टिफिकेट भी बना सकता है, वो आपका फ़ेक आईडी कार्ड भी बना सकता है, हत्ता कि वो आपका फ़ेक डेथ सर्टिफिकेट भी बना सकता है। और आपके सोशल हैंडल्स जो हैं वो भी, आपके डेथ सर्टिफिकेट अगर वो शो करवा दिया जाए तो आपके तो सोशल हैंडल्स भी बंद हो जाएंगे। अच्छा चलें, उन पे भी नहीं जाते, हम आ जाते हैं कि आपके जो स्टैट्स हैं उनका क्या हैकर यूज़ कर सकता है। लोग क्यों इतने बिटकॉइंस दे के डार्क वेब पे ये बेच रहे होते हैं जो हैकर हैक करते हैं। तो अगर कोई आपकी फ़ेक डॉक्यूमेंटेशन बनाता है तो उससे वो अगर किसी भी को पार्सल करवा देता है, कोई बस टिकट बाय कर लेता है या फिर कोई भी ऐसी एक्टिविटी होती है, तो वो सारा जो इल्ज़ाम है वो तो आप पे जाएगा ना। तो आप लोगों के जो स्टैट्स आगे, जो अब दूसरे ममालिक में जो जराइम पेशा लोग हैं वो खरीदते हैं, तो वो आपकी फ़ेक किसी भी चीज़ को तैयार कर सकते हैं। अच्छा, जितना भी डाटा, यानी 27 लाख पाकिस्तानियों का डाटा चोरी होना, आगे बेचा जाना, जब हैकर्स इनको इस्तेमाल करते हैं या जो शरपसंद अनासर इनको इस्तेमाल करते हैं, वो 27 लाख पाकिस्तानियों का ही इस्तेमाल कर लेंगे या उसमें से लिमिटेड लोग होते हैं, अपनी मर्ज़ी के लोग सिलेक्ट करना? ये ऐसा नहीं है कि वो सारे लोगों का डाटा यूज़ करेंगे। उसमें से वो देखेंगे कि ऐसा भी हो सकता है कि वहाँ पे डार्क वेब पे अक्सर लोग टास्क दे रहे होते हैं कि मुझे इन आईडी कार्ड्स के शुरू में ये डिजिट्स आते हैं या एंड में, या फिर इस नाम के बंदे का मुझे डाटा चाहिए, तो वो लोग वहाँ पे उसको सेल कर देते हैं। तो ये पूरी एक मंडी है। अगर किसी का डाटा निकल जाता है तो फिर उसका क्या यूज़ होता है आप इसको इमेजिन भी नहीं कर सकते। अच्छा, नॉर्मली जो हैकर्स, ये पाकिस्तान में तो नहीं हुआ ना, मतलब पाकिस्तान में अकेले तो नहीं हुआ, और भी मुख्तलिफ ममालिक में इस तरह के हैकर्स जो हैं वो डाटा चोरी वगैरह करते हैं। नॉर्मली हैकर्स इनको किस किस्म की एक्टिविटीज़ में इस्तेमाल कर रहे होते हैं? हैकर्स आपके डाटा को यूज़ करते हुए, आपकी डॉक्यूमेंटेशन को यूज़ करते हुए कोई भी चीज़ ख़रीद सकते हैं। और सबसे ज़्यादा जो मेरे नॉलेज में चीज़ें हैं ना, कि आप अफ्रीका के ममालिक में देखें तो वहाँ पे फेक डॉक्यूमेंटेशंस पे ड्रग्स का बिजनेस बहुत ज़्यादा होता है, और इसके अलावा वो वेपन्स का बिजनेस करते हैं। तो आप कोई भी किसी भी चीज़ को आप गैर मुनासिब या फिर कोई ऐसी चीज़ जो स्टेट के ख़िलाफ़ जा रही है, तो आपके एक डॉक्यूमेंट पे वो लोग वो ख़रीद सकते हैं या आगे भेज सकते हैं
یا بیچ سکتے ہیں آپ کا نام یوز کرتے جیسے ہوئے. اگر پاکستان کے اگر ہم کسی صوبے کی بات کریں وہاں اللہ نہ کرے کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہوتا ہے، سو اس میں انہی میں سے ہی جن کا ڈیٹا چوری ہوا ہے انہی کی فیک ڈاکیومنٹیشن، یعنی کہ جس نے کیا ہے اس کو شو کروایا کہ بھئی کراچی کے اس بندے نے یہ کیا ہے، یعنی آئیڈینٹی اس بندے کی، جبکہ اس بندے کا ریالٹی میں اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، لیکن وہ کیا کسی اور نے ہوا. یعنی اس طرح کے مقاصد میں، دہشت گردی کے مقاصد میں یا کسی بھی اللیگل ایکٹیویٹی میں اس قسم کا ڈیٹا استعمال ہو سکتا ہے. بالکل ہو سکتا ہے. اس کی مثال میں اس طرح سے دیتا ہوں کہ آج سے چند برس پہلے جب موبائل سمز کھلے عام فروخت ہوتی تھی تو وہ کسی کے بھی نام پہ اتنی ساری سمز آگے دے دی جاتی تھی. تو اگر کوئی شخص کوئی اللیگل ایکٹیویٹی کرتا تھا لیکن جو جس بیچارے کے نام پہ وہ سم ہوتی تھی وہ پھنس جاتا تھا، اور میں نے بہت سارے ایسے کیسز دیکھے ہیں. تو ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ اس ڈیٹا کو یوز کرتے ہوئے یا کسی بھی ڈیٹا کو یوز کرتے ہوئے آپ کے جو اوریجنل ڈاکومنٹس بنا کے یا اس کے سیم ریپلیکا بنا کے، تو کل کو اگر کوئی بھی حادثہ ہو تو وہ جو اوریجنل شخص ہے اس پہ آ جائے گا سارا مدعا. اچھا ایک اور چیز کہ دیکھیں ہم موبائل فونز وغیرہ پر اب دیکھتے ہیں فنگر پرنٹ یا فیس لاک کی آپشن آ گئی ہے، تو کیا یہ چیزیں بھی ان کو بھی کوئی کاپی کر سکتا ہے، ان کا بھی کوئی آلٹرنیٹ ہو سکتا ہے؟ جو اینڈرائڈ اور ایپل یہ دو ڈیوائسز سب سے زیادہ یوز ہوتی ہیں. اگر ہم فنگر پرنٹ کی بات کریں، چاہے آپ فنگر پرنٹ لگا رہے ہیں، چاہے آپ فیس لاک لگا رہے ہیں یا پن لگا رہے ہیں، تو دونوں کا جو انکرپشن موڈیول ہے اب تو بہت زیادہ سٹرونگ ہے. تو اگر میں یہ کہوں کہ اس کو کریک کیا جائے، اگر فرض کریں آپ کو کوئی موبائل راہ جاتے ملتا ہے اور آپ اس کو لگا ہوا ہے کوڈ، تو آپ اگر اس کو کریک کرنا چاہتے ہیں تو جسٹ 1% چانسز ہیں کہ آپ اس کو کریک کر سکتے ہیں، اور 99% چانسز ہیں کہ اس کو آپ کو ریسیٹ ہی کرنا پڑے گا. تو اس میں جواب ہے نو. نہیں لیکن ریسیٹ میں تو وہ انسان دوبارہ سے تو اس کا فون استعمال کر سکتا ہے نا. فون استعمال کر سکتا ہے لیکن کم از کم آپ کے ڈیٹا تک وہ رسائی حاصل نہیں کر سکتا. اچھا یعنی کہ آپ کا ڈیٹا جو ہے وہ وہاں تک رسائی نہیں ہے، لیکن فون جو ہے وہ دوبارہ سے ریسیٹ ہوگا، فیکٹری ریسیٹ ہوگی، پچھلا سارا کچھ نکل جائے گا. اچھا جو ہم اے ٹی ایم مشینز پر جاتے ہیں اور وہاں پر ہم نے پن اپنا یوز کر کے اے ٹی ایم کارڈ انسرٹ کرتے ہیں، پن ہمیں لگانا پڑتا ہے، سو وہ پن بھی کوئی اس کو بھی کوئی چیٹ کر سکتا ہے، اس کو بھی کوئی ہیک کر سکتا ہے، اس تک بھی کوئی رسائی حاصل کر سکتا ہے. حال ہی میں کچھ برس پہلے جو ہے وہ بہت سارے ایسے واقعات ہوئے ہیں کہ اے ٹی ایمز کا ڈیٹا اور بینکس کا ڈیٹا بھی لیک ہوا ہے، ڈیٹا بریچ ہوا ہے، اور بہت سارا کئی بار ایسا ہوا ہے کہ جو اے ٹی ایمز کا ڈیٹا ہے وہ بھی ڈارک ویب پہ برائے فروخت پڑا ہوتا ہے. تو بالکل ہو سکتا ہے جہاں پہ ٹیکنالوجی کا استعمال ہو رہا ہے وہاں پہ نیگیٹو، جہاں پہ ایک ایتھیکل بیٹھا ہوتا ہے وہاں پہ نان ایتھیکل پرو بھی بیٹھا ہوتا ہے. تو بہت سارے اداروں کا جو ڈیٹا ہے وہ لیک ہوتا ہے، اور یہ ہر سال پاکستان میں جو ہے کوئی نہ کوئی ادارہ جو ہے وہ اس کیا باقی ممالک میں بھی اتنے ہی تیزی کے ساتھ، جیسے امریکہ، جتنے بھی ترقی یافتہ ممالک ہیں، برطانیہ ہو جائے، آسٹریلیا ہو جائے، یورپین کنٹریز، کیا وہاں پر بھی لوگوں کے ڈیٹاز ایسے ہی لیک ہوتے ہیں؟ بالکل ہوتے ہیں، ان کے اداروں کے بھی ڈیٹا بریچ ہوتے ہیں. لیکن ایک برا تعصب عوام میں یہ جاتا ہے کہ اب جیسے یہ نادرا والا معاملہ ہے نا، تو یہ بہت زیادہ پھیل گیا ہے. بہت بڑے بڑے میڈیا پلیٹ فارمز نے اس معاملے کو اٹھایا، اور اگر یہ معاملہ ہائی لائٹ نہ ہوتا تو نیکسٹ ٹائم شاید اس سے بڑا حادثہ ہو سکتا تھا. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ نادرا کی کہیں پر نیگلیجنسی تھی؟ کیا غفلت برتی گئی کہ یہاں سے ڈیٹا لیک ہوا؟ بالکل، اس کو دیکھنے کے لیے ایک جی آئی ٹی بنائی گئی، اور ایک بہت بڑے میڈیا پلیٹ فارم نے اس چیز کو اس پہ ایک ٹرینڈنگ بلاگ بھی لکھا کہ اس میں جو یہ 3 شہر تھے ان کے آفیسرز بھی ملوث پائے گئے. اور اس سے پہلے بھی جب تک آپ کے سسٹمز تک آپ خود ان کو کسی حد تک کسی کو رسائی نہیں دیتے تو تب تک تو آپ کے سسٹم تک کوئی ایکسیس، اپنے لوگ اس میں ملوث تھے، تو کیا ان کی نشاندہی ہو سکی یا ہو سکتی ہے؟ اب یہ تو جو جے آئی ٹی بنی ہے یا یہ ایف آئی اے کا کام ہے، ایف آئی اے اس چیز کو دیکھ رہی ہے، اور یہ اچھی چیز ہے کہ اگر ایک ڈیٹا بریچ ہوا ہے تو پاکستان کے تمام ادارے اس کو مل کر دیکھ رہے ہیں کہ مستقبل میں جو ہے وہ اس سے بچا جا سکے، ایسا دوبارہ سے کوئی حادثہ نہ ہو. اچھا انڈیویجولز جو ہیں وہ اپنے ڈیٹا کی حفاظت کیسے کیسے کر سکتے ہیں؟ کہاں کہاں پر اپنا ڈیٹا جو ہے اس کے حوالے سے کانشیس رہنے کی ضرورت ہے، وہ شیئر نہ کیا جائے، وہاں پر کچھ نہ کچھ ایڈیشنل سیکیورٹی کے لیے کچھ نہ کچھ لگایا جائے، نمبر 1. نمبر 2، اگر نادرا سے اب یہ ڈیٹا لیک ہوا ہے سو اس کا کوئی غلط استعمال نہ کر سکے، از اٹ پاسبل؟ یہ دونوں چیزیں، 2 سوال ہیں میرے.
ایک چیز دوسرے سوال پہ پہلے آ جاتے ہیں کہ ایک چیز جب آپ کے ہاتھ سے نکل چکی ہے نا تو پھر آپ اس کو کنٹرول نہیں کر سکتے, کنٹرول نہیں ہو سکتا جب تک آپ کو یہ نہ پتا چلے کہ یہ کون سا کوئی ہیکنگ کا گروپ ہے یا پھر یہ کس نے ہیک کیا ہے, تو آپ ان کے ساتھ یا تو مذاکرات کریں یا پھر ان کے خلاف ایکشن لیں. اب جن ممالک میں یہ ڈاٹا بیچا جاتا ہے نا, ان ممالک کے قوانین بڑے کمزور ہوتے ہیں, تو پھر یہ بات پرانی ہو جاتی ہے اور اتنے ٹائم میں ایک نئے ادارے کا ڈاٹا بریچ ہو جاتا ہے تو سارے لوگ پرانے ادارے کو چھوڑ کے نئی بات کی طرف آ جاتے ہیں. تو پہلا کویسچن یہ کہ آپ لوگ ریسٹورنٹس پہ جاتے ہیں, ابھی پچھلا پروگرام جو ہوا تھا وہ 10 لاکھ لوگوں کا ATM کارڈز کا ڈاٹا چوری ہوا تھا ریسٹورنٹ مینجمنٹ سسٹم سے, اور آپ کے پاس وہ بل لینے آتا ہے اور آپ ATM کارڈ اس کو دے دیتے ہیں. تو اب اس میں ایک وائرلیس NFC چپ آتی ہے کارڈ کے اندر کہ جسٹ آپ ڈیوائس کے اوپر ٹچ کرتے ہیں اور آپ کا بل پے ہو جاتا ہے, آپ اس کو آف کر دیں. دوسرے نمبر پہ جتنا ہو سکے اس چیز کا خیال رکھیں کہ اپنی سب سے زیادہ ٹریول ہسٹری شیئر مت کریں فیس بک وغیرہ پہ. اور تیسری چیز یہ کہ آپ کا جو امیج ہے, آپ کا جو فیس کا ایک وہ شیپ اللہ پاک نے بنائی ہے, اس کو بھی دیکھتے ہوئے یہ فیک ڈاکومنٹس بنا سکتے ہیں. اور جو بھی آپ اپنا پرسنل ہے, جیسے آپ اپنے ID کارڈ کی کوئی تصویر فیس بک پہ شیئر کرتے ہیں, یا بہت سارے لوگوں کو شوق ہوتا ہے کہ پاسپورٹ بن کے ویزا لگا تو وہ اس کی تصویر لگا دیتے ہیں. تو یہ سب ساری چیزوں کو تو آپ کھلے عام دعوت دے رہے ہیں نا ہیکرز کو یا ایسے لوگوں کو, تو اس چیز سے اجتناب کریں. اور تمام لوگ اینڈرائڈ یوزر ہوں گے یا ایپل یوزر ہوں گے, کم از کم اس پہ 2 پاسورڈ ضرور لگائیں, ایک فیس ID اور دوسرے نمبر پہ آپ کا پیٹرن یا پھر آپ کا فنگر پرنٹ. اگر آپ وہ دونوں لگا دیں, آپ کا فون گم ہو جاتا ہے, چوری ہو جاتا ہے یا چھین لیا جاتا ہے, تو اس کے بعد آپ کا ڈاٹا کسی بھی صورت کوئی بھی ایکسیس نہیں کر سکتا, بشرطے آپ کا اینڈرائڈ ورژن 8 سے اپ گریڈ ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک ہو گیا. تو یہ آپ نے بڑی مفید ٹپس جو ہیں وہ ہمارے ویورز کے ساتھ شیئر کی کہ کس طریقے سے ہم اپنا ڈیٹا, مختلف انڈیویجولز جو ہیں وہ اپنا ڈیٹا جو ہے اس کو سیف رکھ سکتے ہیں. اور اس کے لیے یہی ہے کہ ہم جہاں پر بھی جاتے ہیں نا, ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم اپنا چیک ان دیں. ہم یہاں پر موجود ہیں, فیس بک پر ہم اپنی ہر ایکٹیویٹی اس کو پوسٹ کر رہے ہوتے ہیں, تو یہ چیزیں بھی وہ ہیں جو ہیکرز کو آپ کی طرف لاتی ہیں. سو ہم ان چیزوں کو ایوائڈ کر کے, ان سے اجتناب کر کے اپنے آپ کو ایک سیفر زون میں رکھ سکتے ہیں. اور اب جو ڈیٹا نادرا کی طرف سے چوری ہوا ہے, obviously اس پر FIA تو متحرک ہے, لیکن اس پر نادرا کو بھی مزید کام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ نیکسٹ ٹائم ایسا نہ ہو. تھینک یو سو مچ زمی راجپوت فار بینگ ود اس. ویورز ابھی ایک بریک, آپ سے ملاقات کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور ویورز آپ سب کا آج کا دن کیسا رہنے والا ہے یہ بتانے کے لیے ٹیرو کارڈ ریڈر لالا رخ صاحبہ اس وقت ہمارے ساتھ شو میں موجود ہیں, اور آپ بھی شو میں لائیو کال کر کے پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں. اپنے مستقبل کے حوالے سے ٹیرو کارڈ کی انرجی کیا کہتی ہے وہ جان سکتے ہیں. لالا رخ آج ہمارے ساتھ شو میں موجود ہے. تھینک یو سو مچ فار بینگ ود اس آفٹر سچ اے لانگ ٹائم. ہم چھٹیوں پر رہے, میں بھی رمضان ٹرانسمیشن ہوسٹ کر رہی تھی, تو ہم سبھی مارننگ شو سے غائب تھے. سب سے پہلے بتائیں کیسی ہیں آپ, عید کیسی رہی آپ؟ الحمدللہ بہت اچھی رہی. فرینڈ کے گھر گئی تھی, بہت انجوائے کیا, کھانا پینا اور کمپنی, ایوری تھنگ واز گڈ. زبردست ہو گیا. تو ہمارے مختلف زوڈک سائنز اور ان کا آج کا دن کیسا رہے گا یہ ہم آپ کے ٹیرو کارڈز کی انرجی سے جانیں گے. روما بولتی جائے گی اور میں نکالتی جاؤں گی کارڈز. سو لیٹس اسٹارٹ فرام کیپریکارن جو کہ میرا سٹار ہے. سب سے پہلے مجھے ہوتا ہے جو بھی ایسٹرولوجر آئے نا وہ سب سے پہلے کیپریکارن بتائیں, سکون طریقے سے بتائیں گے تو اچھا ٹائم مل جائے گا. 4 آف پینٹیکلز نکلا ہے روما. پائسیز, یہ پائسیز کا ہی چل رہا ہے نا. اور پائسیز جو ہوتے ہیں بڑے بیسک ڈاؤن ٹو ارتھ لوگ ہوتے ہیں, مگر ہوتے ذرا سینسٹیو اینڈ ایموشنل ہوتے ہیں. تو دے ویری ویری ایزیلی مووڈ بائی ایونٹس. جو بھی ان کے ارد گرد ہو رہا ہوتا ہے وہ ان کی لائف پہ بہت زیادہ افیکٹ رکھتا ہے. مگر اس وقت آج کا دن ان کے لیے بہت اچھا ہے, پازیٹیو ہے, اور جیسا وہ چاہیں گے ویسا ہی ان کے لیے ہوگا انشاءاللہ. بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا جی, اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں ایکویریس کی, سو ایکویریس والوں کا آج کا دن کیسا رہے گا؟ آپ اپنے پوری فیملی کا نکلوانا چاہ رہی ہیں. 3 آف وانڈز. 3 آف وانڈز, وانڈز ہوتے ہیں عقل مندی, ٹھیک ہے. ایکویرینز ویسے تو بہت سمجھدار ہوتے ہیں اور اپنے وقت سے بہت پہلے ہوتے ہیں. آج کے دن میں اگر ان کو کوئی بھی فیصلہ کرنا ہے تو ذرا سا سوچ سمجھ کے کریں, اور اپنے ارد گرد کے 2 یا 3 لوگوں سے مشورہ لے کر کام کریں. آج کا دن ان کے لیے بڑا پروڈکٹیو دن ہے, کوئی فیصلہ کرنے کا دن ہے. سو اور اچھا ہے, پازیٹیو ہے. بالکل ٹھیک ہے. واٹ اباؤٹ پائسز, اگلا سٹار؟
Pisces. The moon. अच्छा वैसे रोमा मैंने देखा, मैं तुम्हारे साथ जब बैठती हूँ ना तो मेरे बड़े पॉजिटिव स्टार्स पॉजिटिव, निकलते इसका हैं मतलब ना. मैं पॉजिटिव हूँ, मेरी एनर्जी पॉजिटिव होती है. द मून यानी चांद, और आपको पता है चांद तो रोमांस एंड रोमांटिक एंड अचीवमेंट एंड सब कुछ अच्छा अच्छा होना. हम चांद को हमेशा पॉजिटिवली लेते हैं और उनके लिए मून निकला है, तो आज का दिन उनके लिए कोई खुशखबरी लाएगा इंशाल्लाह और उनके लिए अच्छा दिन होगा. बिल्कुल ठीक हो गया. हमारे साथ एक लाइव कॉलर दानिश मौजूद है. अस्सलाम वालेकुम दानिश, कैसे हैं आप और क्या सवाल है आपका? वालेकुम अस्सलाम. मैं पूछना चाहता हूँ कि आने वाला फ्यूचर कैसा होगा. दानिश का आने वाला वक्त कैसा और हो? दानिश का स्टार क्या है? आपका स्टार क्या है? मेरा कैप्रिकॉर्न. अच्छा, Capricorn. कैप्रिकॉर्न. चलें दानिश आपके लिए एक कार्ड निकाल लेते हैं. दानिश आपके लिए 3 ऑफ पेंटिकल्स निकला है. जैसे मैंने बताया पेंटिकल्स जो होते हैं ये अर्थ फायर बेसिक वो होते हैं. थोड़ा सा समझदारी से काम लीजिएगा और समझ बूझ के आपको भी आज कुछ सोचना है. कोई जो 2-3 चीज़ें डिफरेंट आप प्लान कर रहे हैं उन सब के बारे में मशवरा ज़रूर ले लिया करें. इट्स ऑलवेज़ गुड. भले आप ऑनलाइन मशवरा लें, भले आप किसी से पूछ लें अपने घर में बड़ों से, फैमिली से, लेकिन आज आपने कोई फ़ैसला करना है, कोई डिसीजन लेनी है और उसमें आपको हेल्प चाहिए अपने इर्द गिर्द के लोगों से. अपने बड़े भाई हों, अम्मी अबू हों, किसी से फ़ैसला करने के लिए मशवरा लेके करें. आज का दिन आपके लिए अच्छा है. एरीज का आज का दिन कैसा रहेगा? एरीज वालों का अब तुमने याद रखने कौन से मुझे सारे याद रहेंगे, डोंट वरी. एरीज द मैजिशियन. एरीज जादूगर हैं भाई. आज का दिन जादू की छड़ी उनके हाथ में है. जिस तरह चाहेंगे आज के दिन को वैसे घुमा के अपने लिए फ़ायदेमंद और पॉजिटिव बना लेंगे. इट्स नॉट अ बैड कार्ड. मैजिशियन इज़ ऑलवेज गुड, बट मैजिशियन आपको धोखा भी देते हैं. अच्छा. सो आपको अपने इर्द गिर्द ये भी देखना है कि कोई ऐसा शख्स तो नहीं है जो आप किसी को साथ चाल चल रहे हैं और वो आपके साथ डबल चाल चल ले. सो केयरफुलनेस हमेशा लाइफ में आपको पे ऑफ करती है. हर काम करने से पहले 2 दफ़ा नहीं 3 दफ़ा सोच लिया करें. बिल्कुल ठीक हो गया. हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है, रेहान. रेहान क्या जानना चाहेंगे आप? जी रेहान. जी ये जानना चाहेंगे कि हमारा साल जो है ये 2024, लाला रुख पहले भी मुझे बता चुकी है, इनसे दोबारा पूछे कंफर्म करना चाहता हूँ कि कैसे गुजरे. 2024 रेहान का कैसा रहेगा? आपका स्टार क्या है? लियो. लियो इनका स्टार है. लियो रेहान के लिए स्टार स्पेशल कार्ड निकालते हैं. कैसे हैं रेहान आप? रेहान आपका कार्ड निकला है 8 ऑफ कप्स. 2000 देखें 8 है, इसका हिस्सा भी बनता है हमारा 2024 का. 2 2 4 मीन्स 8 और आपका 8 ऑफ कप्स निकला है. आपके लिए ये साल बहुत अच्छा है. जो भी डिसीजंस लेनी है, फ़ैसले करने हैं, कोई बेटर जॉब के लिए ढूंढना है, बाहर जाने का प्लान करना है, इन्वेस्टमेंट करनी है, ज़रूर करें. ये साल आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा इंशाल्लाह. बिल्कुल ठीक हो गया. टॉरस का आज का दिन कैसा रहेगा? टॉरस अल्लाह करे अभी पॉजिटिव निकले. 9 ऑफ कप्स टॉरस के लिए निकला है. कप्स आपको पता है, देखें हम ईद थी, आप जिसके घर गई शरबत कोल्ड ड्रिंक पेश की. 9 ऑफ कप्स. लेकिन आप देखें लड़की ज़रा सा सोच रही है, सर नीचे है, बैठी है और सोच समझ के सोच रही है कि ये 9 कप्स में से कौन सा वाला पीऊँ. आप जो भी काम करें अपने बाज़ दफ़ा पता है क्या होता है, आपके आगे आप टीम लीड होते हैं, आप मैनेजर होते हैं, किसी की प्रमोशन होती है, किसी को निकालना होता है, बड़ी बड़ी डिसीजंस भी बाज़ दफ़ा आपके हाथ में होती है. ज़रूरी नहीं है कि आप हमेशा एक वर्कर ही हों, आप बड़े बड़े ओहदे पर भी हो सकते हैं. उनके लिए टू बी वेरी केयरफुल एंड डिसाइड कि ये किस तरह से फ़ैसला करना है और उसमें पॉजिटिविटी लानी है, क्योंकि कब्ज़ खुशी होती है. सो अगर आप किसी को बुरा, किसी के लिए अच्छा नहीं कर सकते तो बुरा भी ना करें. अपने विदहोल्ड कर लें डिसीजंस को और थोड़ा सा टाइम दे के उसको बेहतरी की तरफ ले आएँ. बिल्कुल ठीक. अतीक लाइव कॉलर हमारे साथ हैं. अतीक क्या जानना चाहेंगे आप? वालेकुम अस्सलाम. क्या सवाल है आपका? जी मैं ठीक बोल रहा हूँ और कैंट से जी मैं मालूमात करना चाहता हूँ कि कर्जे बड़े मेरे कर्जे हैं आप पर, ये जानना चाह रहे हैं कब तक उतर जाएंगे? हाँ जी कर्जे बड़े मेरे. मैं तो कोई इलाज जानना चाहता हूँ. मैं इलाज तो नहीं इसका हम आपको बता सकते. ये है कि आगे आपको किस डायरेक्शन में जाना चाहिए, डायरेक्शन के हवाले से गाइड ज़रूर कर सकते हैं, वो भी कर देते हैं. आपका बुर्ज कौन सा है, स्टार कौन सा है? मेरा 1989 की पैदाइश है, 6 महीना के 6 तारीख. कौन सा महीना?
छवा महीना तो 6 6 तारीख मंथ कौन सा बताया? जून। हाँ। जून, ठीक है, जून की इनकी पैदाइश है, कर्ज इन पर बहुत ज़्यादा है। लियो से पहले क्या आता है? हाँ? लियो से पहले क्या आता है? ये इसमें तो मैं खुद बहुत बुरी, कैंसर आता है प्रॉब्लम। कैंसर होता है, ठीक है। अच्छा देखिए, आपने अपना नाम क्या बताया बेटा, फिर बताइएगा। नाम इनका अतीक नाम था। अतीक। अतीक देखें, अगर आपने कभी भी ज़िंदगी में याद रखें कोई भी मुश्किल वक्त आता है तो अल्लाह ताला से रुजू करें। हर नमाज के बाद या गनियो या रज़ाको, अल्लाह आपका रिस्क बढ़ाएगा तो आपका कर्ज भी उतर जाएगा। आपके तमाम हालात और वो तमाम चीज़ें इकोनॉमिकली ही होती हैं। हम लोग अपनी सब खुशियाँ पैसे से ही जोड़ते हैं, जबकि ये हमारा एक गलत सोच है। लेकिन चलें, अगर आप पे कर्ज़ है तो आप हर नमाज के बाद एक तस्बीह या गनियो या रज़ाको की पढ़ें। अल्लाह आपके रिस्क में बरकत करे ताकि आप अपना कर्ज से निकल जाएं बाहर इंशाल्लाह। जेमिनी के हवाले से बताएं। जेमिनी, 8 ऑफ वॉन्ड्स। 8 ऑफ वॉन्ड्स जो होते हैं वो हमेशा आपको एक पावर देते हैं। जैसे कि हम उसको समझते हैं, स्वॉर्ड्स को पावर होती है, वॉन्ड्स अक्लमंदी होती है। जेमिनीज़ को अक्लमंदी से चलना है और थोड़ा सा देख दाग के फूक के, और आपके पास समझदारी और आपके पास हेल्प वाले 8 लोग हैं इर्द गिर्द आपके। अच्छा। हो सकता है ये आपकी कंपनी में आपके कोलीग्स हों, या हो सकता है आपकी फैमिली के मेंबर्स हों, हो सकता है कि ये आपके अंदर की कुव्वतें और ताकतें हों जेमिनीज़ के पास, जिनको कि यूज़ करके आप बेहतरी की तरफ जा सकती हैं। सो इट्स ऑल्सो पॉजिटिव कार्ड, इट्स नॉट बैड। कौवा हमेशा ख़बर लाता है। अगर आपने गेम ऑफ थ्रोन्स देखी है तो हमने पहली दफ़ा नोट किया कि कौवे की कितनी अहमियत है। सो कार्ड्स भी बताते हैं कि क्रोज जो होते हैं वो आपको अच्छी खबर लाते हैं। बिल्कुल ठीक हो। क्या हमारे साथ एक और लाइव कॉलर मौजूद है, बिलाल। बिलाल, क्या सवाल है आपका? बिलाल बताइएगा, क्या जानना चाह रहे हैं आप? अपने टीवी का वॉल्यूम थोड़ा सा आहिस्ता करें और फिर सवाल पूछें। सवाल यही पूछना जी कि जरा हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी सेहत कैसी रहेगी? यस। देखिए ठीक हो गया। आपका स्टार क्या है? कैप्रिकॉर्न। कैप्रिकॉर्न का हम निकाल चुके हैं, लेकिन इन बिलाल के लिए फिर स्पेशली निकाल लेते हैं। सेहत बिलाल, के हवाले से स्पेसिफिक सेहत के हिसाब से देखें, हम लोग जो मुंह में डालते हैं ना वो हमारी सेहत होती है। सो भी खाने पीने में थोड़ी एहतियात बरतें। आपकी आई है द हैंगमैन। हैंगमैन वो होता है जो सोच समझ रहा होता है। ये उल्टा लटका हुआ है इस वक्त। आप थोड़े से समझ रहे हैं कि आपके हेल्थ इश्यूज़ हो रहे हैं, लेकिन वो सारे ऐसे हेल्थ इश्यूज़ हैं जिनको आप थोड़ी सी एहतियात करें तो आप उनको बहुत बेहतरी की तरफ ला सकते हैं। मेरा नंबर भी आप ले सकते हैं, चैनल से भी ले सकते हैं। मैं आपको पूरा एक डाइट चार्ट भी बना के दे सकती हूँ। मोस्टली आपका प्रॉब्लम जो है वो आपका ब्लड प्रेशर का है। हमारे यहाँ बड़ी यंग एज में लोगों को ब्लड प्रेशर एंड कोलेस्ट्रॉल और ये चीज़ें हो जाती हैं क्योंकि हम अपनी डाइट में केयरफुल नहीं होते। दूसरा, वक्त पे खाना भी बहुत ज़रूरी होता है। तो बिलाल इन 2 चीज़ों का ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह आपके लिए बेहतरी होगी। और सोच समझिए, ये देखिए ये उल्टा लटका हुआ है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि बेचारा लटका हुआ है, वो बड़ा मुतमईन बैठा हुआ है, सोच भी रहा है। तो आपने भी अपनी थोड़ा सा डाइट चेंज करें। कॉन्शियस रहने की जरूरत है। कैंसर वालों का आज का दिन कैसा रहेगा? 6 ऑफ स्वॉर्ड्स। कैंसर वाले बड़े स्ट्रांग होते हैं और जो अहद कर लेते हैं, इरादा कर लेते हैं, उसको पूरा भी करते हैं। और स्वॉर्ड जो होती है वो ताकत होती है, और इनके पास ताकत भी है, सोच समझ भी है, अकल भी है। और ये आज का दिन इनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। ये अपनी मंजिल तक पहुंचेंगे। जो प्लान कर रहे हैं वो प्लान सारे फुलफिल हो जाएंगे, कंप्लीशन उनकी हो जाएगी इंशाल्लाह। बिल्कुल ठीक हो। क्या हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद है, मिनाहिल। मिनाहिल, क्या जानना चाह रही हैं आप? मुझे ये जानना है कि मेरा आगे का जो 2020 का साल है ये कैसा गुजरेगा? 2024 कैसा गुजरेगा? स्टार क्या है मिनाहिल आपका? मेरा स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियो, ओके। अभी हमने स्कॉर्पियो का कार्ड निकाला नहीं है, ये मिनाहिल के लिए है। मिनाहिल, आपका 9 ऑफ स्वॉर्ड्स निकला है। माशाल्लाह आप बहुत इंटेलिजेंट बच्ची हैं, अच्छी जॉब पर भी हैं, जिस जगह आप पहुँचना चाहती हैं वहाँ नहीं पहुँची अभी। ये मैं एज अ साइकिक रीडर कह रही हूँ, नॉट एज द कार्ड। कार्ड आपको ये कह रहा है कि आपके पास ताकत है, स्ट्रेंथ है, एजुकेशन है, दिमाग है, अक्ल है और एक स्ट्रॉन्ग फैमिली है। जो भी फैसला करें, जहाँ भी आगे बढ़ना चाहें, सोच समझ के, एक्सप्लोर करके, अपनी ऑप्शंस देख के फिर फैसला करें। ये साल आपके लिए अच्छा रहेगा। बिल्कुल ठीक हो। क्या हमारे साथ एक और लाइव कॉलर है, ज़ैनब। ज़ैनब, क्या जानना चाह रही हैं आप?
میں اپنے بارے میں جاننا چاہ رہی ہوں. میری نا میرڈ لائف میں کافی ایشوز چل رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو اسٹار کیا ہے؟ بنے گا؟ میری میرڈ لائف میں کافی زیادہ ایشوز چل رہے ہیں. اسٹار زوڈک سائن برج کون سا ہے؟ اسٹار لیو. لیو ان کا اسٹار ہے، زینب کا، اور ان کی میرڈ لائف میں بہت پرابلمز ہیں. ابھی میں نے نکالا ہے لیو کا، لیکن پھر ان کا بھی دیکھتے ہیں. پیج آف پینٹیکلز. زینب دیکھیں، میں روز دن میں 50 60 70 گھر میں کالز لیتی ہوں بچیوں کی. ہمارے ہاں جو ہے نا بہت زیادہ جو کمی اب ہو گئی ہے، ایک تو برداشت کی ہو گئی ہے، دوسرا جو ایجوکیٹڈ بچیاں ہیں جو جاب بھی کرتی ہیں، خود کمانا سیکھ لیتی ہیں. اللہ نے شادی میں ایک بیلنس رکھا تھا، مرد کماتا تھا، عورت گھر کا خیال رکھتی تھی. اب کیا ہو گیا کہ ہم بھی یورپ کی طرح عورت کماتی بھی ہے اور گھر میں آ کر اس کو سارے عورتوں والے کام بھی کرنے ہوتے ہیں، جو ایڈڈ اس کے ساتھ وہ ہے. اور ہمارے یہاں اگر مرد کو کہہ دو کہ کھڑے ہو کے ہمارے ساتھ برتن دھلوا دو یا بچوں کو دیکھو، محسوس کرتا ہے. ایگزیکٹلی. سو ہم لوگوں کو یہ پارٹنرشپ ہے، یہ ایک اس کو سوشل کانٹریکٹ کہا ہے. یہ اسلام میں اور ساری دنیا میں یہ اس لیے ابھی تک جائز ہے اور چل رہا ہے کیونکہ اٹ از اے نیڈ. مرد اور عورت کو بیلنس کرنا ہے ایک دوسرے کو. سب سے بڑی بات زینب آپ کے لیے یہ ہے کہ بیٹا تھوڑا سا خاموش رہیں. لڑائی صرف تب ہوتی ہے جب دو لوگ بولتے ہیں، اکیلا بندہ نہیں لڑ سکتا. سو ٹرائی اینڈ کیپ ایز مچ کوائٹ ایز یو کین. نماز قائم کریں اور ہر نماز کے بعد یا ودودو کہیں، جو آپ کے میاں گھر میں پاؤں رکھیں آپ یا ودودو پڑھنا شروع کریں. آپ کے میاں آپ کی طرف نرم ہو جائیں گے، ان کا دل نرم ہو جائے گا اور آپ کے گھر میں لڑائی کم ہوگی. بالکل ٹھیک ہو گیا. ورگوز والوں کا آج کا دن کیسا رہے گا؟ واو، ورگوز کے لیے تو بہت پیارا دن ہے بھائی. پھول ہی پھول ہے. 6 آف کپس، خوشی کا دن ہے. گڈ ڈے فار یو. بی ہیپی. اپنے ارد گرد کی جو چیزیں ہیں نا ہم ان کو بعض دفعہ انجوائے نہیں کرتے. صحیح. اللہ کی جو بلیسنگز ہیں ہم ان کو اگنور کرتے ہیں. اگر آپ شادی شدہ ہیں، بچے ہیں، ان کو آج لے کے باہر چلے جائیں کھانے کے لیے. بزی عید گزری ہے، فیملی کو ٹائم دینے کے لیے، باہر والی فیملی کو یعنی بہن بھائیوں کے گھر آنا جانا یہ زیادہ ہوتا ہے. اپنی جو فیملی ہوتی ہے بیوی بچے، ان کو ہم ذرا کم ٹائم دیتے ہیں. اف یو آر اے میل ورگو پلیز گیو ٹائم ٹو یور فیملی. اف یو آر اے فیمیل، ہسبینڈ کے لیے کچھ اسپیشل بنائے، بچوں کے لیے کچھ اسپیشل بنائے. میک اٹ اے اسپیشل ڈے فار دیم. بالکل ٹھیک. ہمارے ساتھ زید ایک لائیو کالر موجود ہے. زید کیا جاننا چاہ رہے ہیں آپ؟ میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں کہ میرے اس سال پیپر ہیں تو کیسے جائیں گے؟ اچھے جائیں گے خراب؟ پڑھیں گے تو اچھے ہی جائیں گے، یہ تو میں بھی آپ کو بتا سکتی ہوں. بتا دیجیے زید کا رزلٹ کیا کیا اسٹار ہے؟ اسٹار کیا ہے؟ ورگو. اوکے. واہ بھائی، تمہارے لیے تو شہزادی نکلی ہے. مینز یو آر اے کنگ، مینز انشاءاللہ آپ کو کامیابی ہوگی. بالکل ٹھیک ہو گیا. لبرا والوں کا آج کا دن کیسا رہے گا؟ میرا اسٹار بھی نکال گیا. اچھا. لبرا والے بڑے نائس اور سویٹ ہوتے ہیں ایکچولی. واہ بہت. ہم شوگر کوٹڈ پل ہوتے ہیں. اوہ آج کا دن بہت اچھا ہے. کنگ آف وانڈز نکلا ہے. وانڈز عقل مندی ہوتی ہے. آج کا دن بادشاہت کا، رول کرنے کا. گڈ کارڈ فار آل لیبراز. آج اچھے فیصلے کریں، مضبوط فیصلے کریں اور پاور میں رہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا. اسکارپیو والوں کا آج کا دن کیسا رہے گا؟ میسج پہنچا دیں جن کو پہنچانا ہے. اگر کوئی بہادری کا کام آپ سے ایکسپیکٹ کر رہا ہے، آپ کا کولیگ، آپ کا دوست، آپ کے گھر والے، کہ یار یہ والا کام پلیز کر دو، بھلے وہ بجلی کے بل دے نہیں ہیں، پلیز کام کر دیا کریں. جو آپ کو سونپا جائے یہ آپ کی ذمہ داری ہے. اور آج کے دن میں اپنے تمام جو کام آپ ڈیلے کر رہے تھے، اور عید گزری ہے نا تو سب چھٹیاں وٹیاں بھی تھیں تو آپ کی ہر چیز ڈیلے ہو جاتی ہے. جو بھول رہے ہیں ان کو یاد کر لیں اور وہ کام پورے کر لیں. بالکل ٹھیک. سیجیٹیریس آخری اسٹار. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، یس، دا ٹاور. سیجیٹیرینز ویسے ہی بڑے پرسسٹنٹ ہوتے ہیں، اچھے دوست ہوتے ہیں، زندگی بھر کے لیے دوستیاں کرتے ہیں. دا ٹاور ہے یعنی آپ کو اونچائی کی طرف لے جا رہا ہے، آپ کو پاور دے رہا ہے. پہلے زمانے میں آپ کو پتہ ہے جب کشتیاں چلا کرتی تھیں تو وہاں ہمیشہ ایک لائٹ ٹاور ہوتا تھا جو روشنی دیتا تھا اور کشتیوں کو گائیڈ کرتا تھا کہ زمین قریب ہے. اسی طرح آپ بھی ایک گائیڈنگ سٹار بنیں، آپ بھی لوگوں کو لائٹ پرووائڈ کریں، روشنی اور ڈائریکشن. سو آج کا دن آپ کا بہت اچھا ہے اور آپ لوگوں کی ہیلپ کر سکتے ہیں. یہ آپ کو موقع اللہ کبھی کبھی دیتا ہے. بالکل ٹھیک، ٹیک ایڈوانٹیج. بالکل ٹھیک ہو گیا. تھینک یو سو مچ. لالا رخ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں. ویورز اسی کے ساتھ ہی ہمارا آج کا شو اپنے اختتام کو پہنچا. آپ سے ملاقات کریں گے کل. آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.